بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ورلڈ بیوٹی. ویوورز، آج میں ورلڈ بیوٹی میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی اسٹائلش انڈین ساڑی ڈیزائن لے کر آئی ہوں، جو کہ بہت ہی بیوٹیفل ہیں، بہت ہی اسٹائلش ہیں، بہت ہی ونڈرفل آئیڈیاز ہیں. جیسے کہ آپ دیکھ سکتی ہیں، ڈفرینٹ کلرز ہیں، ڈفرینٹ اسٹائلز ہیں، ڈفرینٹ ڈیزائنز ہیں، جو کہ بہت ہی بیوٹیفل ہیں، بہت ہی اسٹائلش ہیں. آپ دیکھ سکتی ہیں، امبرائڈری ساڑی بھی ہیں، سمپل بھی ہیں، پرنٹڈ بھی ہیں، اور بہت ہی بیوٹیفل ہیں. سو ویورز، امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ساری ڈیزائنز بہت پسند آئیں گی. اگر آپ کو پسند آئے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا، کمنٹ کر کے بھی ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ساری ڈیزائنز کیسی لگی. سو ویورز، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا سو پلیز فرسٹ آف آل سبسکرائب مائی چینل، ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیجیے گا تاکہ ہر نئے سے آنے والی ویڈیوز کے اپڈیٹس آپ کو فوری طور پر حاصل ہوں اور آپ سب سے پہلے ہماری ویڈیوز دیکھ سکیں، سب سے پہلے ہماری ویڈیوز سے، ہمارے ڈیزائن سے اچھے سے اور پیارے سے آئیڈیاز حاصل کر سکیں، سب سے پہلے آپ ہمارے ڈیزائنس کا فائدہ اٹھا سکیں. سو ویورز، مزید ڈیزائن دیکھنے کے لیے، مزید انفارمیشن حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے چینل کا وزٹ بھی کر سکتے ہیں. آپ کو ہمارے چینل پر بہت ہی بیوٹیفل، بہت ہی یونیک اینڈ بہت ہی ونڈرفل آئیڈیاز ملیں گے، اسٹائلس ملیں گے. اگر آپ اپنی چوائس کے مطابق کوئی ڈیزائن دیکھنا چاہیں وہ بھی آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتی ہیں، ہم آپ کے لیے ضرور لے کر آئیں گے. میری ویڈیو کو اپنے فرینڈز، ریلیٹیوز اور فیلوز کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. ملتی ہوں میں اگلی ویڈیو میں اچھے سے اور پیارے سے ڈیزائنز کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا. دیکھتے رہیے ورلڈ بیوٹی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو. اللہ حافظ.